شاہدوں کو سخا بانٹ رہا ہے اور جس جس کی ہے جو جو بھی غذا بانٹ رہا ہے اس ڈھنگ سے دیتے ہیں علی رزق جہاں کو ہر شخص کہہ رہا ہے خدا بانٹ رہا ہے کہا تھا نا علی کا بغض سینوں میں نہیں پچتا کہا تھا نا علی کا بغض سینوں میں نہیں پچتا زبان خاموش بھی ہو تو چہرے بول پڑتے ہیں جو اپنے ہر عمل کو دین ہونے کی سند کر دے خدا میں اتنا کھو جائے کہ پالے میں کی حد کر دے علی تاریخ انسانی میں وہ ذیشان بندہ ہے جو شان بندگی لے لے خدائی مسترد کر دے مسجد کوفہ منبر تے بادشاہ بیٹھ کے فرما رہے میں سلونی سلونی قبل الفقد پوچھو میں علی تو میں زمینہ نالو آسمانہ دینا اپنے اپنے ظرف دے مطابق لوکا سوال کسے پوچھا میرے وال کنے کسے پوچھا آسمان تے تارے کنے بادشاہ فرمایا میں دس دینا تو گن کے پورے کر لے گا لیکن چار یہودی آئے انہاں کہنا اے بھی محمد اے مالک کتاب نہج البلاغہ خطبۃ البیان ساڑھے کچھ سوال بادشاہ فرمایا جی کرو تد بھی جواب دینا جی نہ کرو تد بھی دینا کیونکہ میں علی ہوں پہلا یا علی کیڑی چیز جیڑی اللہ ویکھدا نہیں حالانکہ سمیع البصیر کیڑی چیز جیڑی اللہ ویکھدا نہیں مالک مسکرا کے فرما نے اللہ خواب نے ویکھدا کیونکہ اللہ ہی واقعی سمجھے ہی نہیں اللہ خواب نہیں پھر دو جایا یعنی میرا بھی سوال ہے کیڑی چیز ہے جیڑی اللہ نال منسوب ہے اللہ مندی بادشاہ فرمایا حضرت عیسیٰ لوکیاں نے اللہ دا پتر اچھا جی تیسرا یعنی میرا بھی سوال ہے کر کیڑی چیز جیڑی وجود رکھ دی ہے ہدایت کر دی کسی نے بھی چھو نہیں مسکرا کے فرمان دنے میرے پیر میرے پیشوا میرے ویر محمد دا کلام جنو قرآن آتا آخری بندہ آیا جی کیڑی چیز ہے جڑی اللہ کو لے کوئی نہیں بادشاہ فرمان دنے اللہ کو آجزی کوئی نہیں اللہ کو چکنا کوئی نہیں دورے کھڑوتا ہے صحابی سلمان ٹردہ ٹردہ حکم پیر چمکے فرمانے نے کیوں دنیا نے چمیلے چپایا جی جو ہے وہ دس دے کیوں اللہ جو ہے وہ دس دے کیوں نہیں بادشاہ فرمایا سلمان میرا فضائل ایک دنیا سن لے ہے اس خدا دی قسمیا پہاڑ اپنی جگہ چھڑ دے جیڑے فضائل میں نے اللہ دیتی ہے ایک میں دس دیا دنیا کی پہاڑ میرا فضائل پچان واسطے کم از کم ایک فقیر دا جگر چاہیے مولا تیرا فقیر تیرا غلام تھوڑا جا تارا بادشاہ فرمانے میں آدم نوتے یونس میرا نام خضر الیاس ہے یاسین مزمل تاہا الکوثر دے والناس ہے بادشاہ ہو موت بن گئی کیونکہ بادشاہ نے فرمانے جو جتنا پوچھتا ہے وہی اتنا سیکھتا ہے جو جتنا پوچھتا ہے وہی اتنا سیکھتا ہے لو جی خطبہ سرکار دے میں شروع کر لگا دعا لینے اس دے سنان دیا سید نے دعا لینے دے دے بادشاہ فرمانے سن سلمان میرے قدموں سے روشنی لے کر میرے قدموں
میں ہوں روزی رسا زمانے کا میں ہوں روزی رسا زمانے کا میں ہوں روزی رسا زمانے کا تجھ کو یہ کبریا بتاتا ہے میں ہوں روزی یعنی حویلی عمران حویلی رحمان ٹھیک ہے مولا علی ذوالفقار صاف کر رہے ہیں سامنے ڈیڑھ میٹ بعد سجدہ برتن صاف کر رہا ہے ایویں ویخ کے مسکرا کیوں مسکرایا بادشاہ مولا فرمان نے بطول لہرا جڑے ہاتھ تیرے بابے دے دین دی نصرت واسطے تلوار صاف کر دے رہے پے عرشا تے لے کے آدم بنا دے رہے تسی کیوں ہسے بی بی فرما دے نے تواڈے پتراں دے کھانے لئی جڑے ہاتھ برتن پہ صاف کر دے نے اوتھے بہ کے ہوا بنا دے رہے ہیں او ہو بادشاہ فرما دے انہی ہاتھوں سے گوند کر مٹی انہی ہاتھوں سے گوند کر مٹی شکل آدم کو خود بنایا شکل آدم کو خود بنایا ہے عرش پہ جا دیا رشتہ